अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद है कि आप दोस्त अहबाब खैर व आफियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको खैर व आफियत से रखे, आमीन या रब्बुल आलमीन। प्यारे दोस्तों, साइंस के दौर में आज हमसे तिब्ब नबवी का इलाज रह गया है। हमारा सारा जोर मेडिकल दवाइयों की तरफ ही होता है, हालांकि नबी की बात है। आज हम दो चीज़ों पर बात करेंगे, एक जुकाम, कहाँ नेमत है और कहाँ जुकाम से बचना चाहिए, कब जुकाम लगा रहे तो बेहतर है और कब कौन सा काम किया जाए तो जुकाम से बचा जा सकता है। दो, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस चीज़ के इस्तेमाल का हुक्म दिया और किस से मना किया। वीडियो शुरू करने से कबल हमारी आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने हमारे चैनल इस्लामिक टीचर को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर को सब्सक्राइब करें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें। इससे यह होगा कि आपको हमारी हर नई आने वाली वीडियो मिलती रहेगी। और जो लोग हमारे चैनल पर मुस्तकिल आते हैं उनसे गुजारिश है कि वो पसंद आने वाली वीडियोस को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, घर वालों को भेजें और जो दीनी ग्रुप हैं उनमें भी शेयर करें। किसी को अच्छी बात बताना भी सवाब है। प्यारे दोस्तों, मौसम बदलते ही जुकाम शुरू हो जाता है। कहीं जुकाम नेमत है और कहीं ज़हमत। हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोढ़ के मरीज को जब रब शिफा दे तो उसे जुकाम हो जाता है, उसे चाहिए कि वो इलाज ना करे। यहाँ जुकाम रहमत है। अगर आप जुकाम से मुस्तकिल बचना चाहते हैं तो फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान पर अमल करें। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, नहाने के बाद पाँव को ठंडे पानी से धोना जुकाम से महफूज रखता है। प्यारे दोस्तों, ये बात याद रखनी चाहिए कि तिब्ब नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताल्लुक वही से है और आम दुनियावी तरीका इलाज सिर्फ तजर्बा है। बाज अतबा ने तजर्बे को यकीन के करीब तर बताया है, लेकिन तजर्बा हरगिज वही के रुतबे को नहीं पहुंच सकता। इसलिए जो शख्स तिब्ब नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए अपने जिस्म का इलाज करना चाहता है तो शख्स को चाहिए कि पहले वो अपने दिल में तिब्ब नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताल्लिक एतकाद व यकीन को मुस्तहकम कर ले, क्योंकि इसके बगैर तिब्ब नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फायदा हासिल ना होगा। एतकाद जिस कदर मजबूत होगा इस कदर फवायद हासिल होंगे। इसलिए मुसलमानों को चाहिए कि वो बीमारियों का इलाज दवा से भी करें और दुआ से भी, ताकि सिर्फ दवा ही पर भरोसा ना हो जाए। सही बात यह है कि दवा करना भी सुन्नत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। हजरत उसामा बिन शरीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक रोज में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ। लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त कर रहे थे कि अगर हम बीमारियों में दवा लिया करें तो कुछ गुनाह तो नहीं। ये सुनकर हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दवा कर लिया करो ए अल्लाह के बंदो, इसलिए कि अल्लाह ने जितनी बीमारियां पैदा की हैं साथ ही उनकी दवा भी पैदा की है, लेकिन मर्ज मौत उससे मुस्तस्ना है। झेल में चंद अमराज और उनका इलाज और अदविया का मुख्तसर जिक्र किया जाएगा। ये इलाज और अदविया तिब्ब नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से माखूज हैं। तकबीर के फवाइद, जब बच्चा पैदा हो तो उसके दाएं कान में अजान और बाएं कान में तकबीर कहनी चाहिए। इसकी बरकत यह है कि बच्चा उम्मुल बसियान यानी बोलने के मर्ज से महफूज रहता है। विलादत के 7वें दिन बच्चे का अच्छा सा नाम रखो। बच्चे के बाल उतरवाकर उसके बराबर चांदी तोल कर सदका करना चाहिए या 1-2 बकरे जिबाह करके सदका कर दें। इस अमल का असर बच्चे की सेहत पर पड़ेगा। दूध का असर, अपने बच्चे को अहमक और फाहिशा औरतों से दूध ना पिलवाओ, क्योंकि दूध का असर बच्चे के जिस्म और अखलाक पर असरअंदाज होता है। नमक के फवाइद, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से फरमाया कि खाना नमक के साथ शुरू करना चाहिए। इसलिए 70 अमराज और बीमारियों से नमक में शिफा रखी गई है और इनमें से चंद ये हैं, जुनून, जजाम, कोढ़, पेट का दर्द और दांत का दर्द वगैरह। बदहजमी का इलाज, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि मैं तकिया लगाकर नहीं खाता, क्योंकि तकिया लगाकर और खड़े होकर और सवारी में बैठकर खाने से
بدہضمی ہو جاتی ہے اور اس کے خلاف عمل سے کھانا ہضم ہو جاتا ہے اور تکبر بھی دور ہو جاتا ہے۔ ہاضمہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سرکہ بہترین سالن ہے، اے خدا سرکے میں برکت عطا فرما۔ نیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس دسترخوان پر سبز ترکاری ہوتی ہے اس جگہ فرشتے آتے ہیں۔ ہاضمے کا علاج، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا گوشت کو چھری یا چاقو سے کاٹ کر نہ کھایا کرو بلکہ گوشت کو دانتوں سے کاٹ کر کھانا چاہیے، اس لیے کہ بدہضمی سے بچاؤ کرتا ہے اور دانتوں سے کھانے میں ہاضمہ جلد ہو جاتا ہے۔ دانت کی تکلیف، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ حب العاص کی اور خوشبو والی لکڑی سے حلال نہ کیا کرو، کیونکہ میں یہ بات پسند نہیں کرتا کہ جزام لاحق ہو جائے۔ حلال کے لیے سب سے بہتر وہ لکڑیاں ہیں جو تلخ ہوتی ہیں۔ کم خوراکی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پیٹ سے زیادہ بڑا برتن اور کوئی نہیں ہے۔ انسان کو چاہیے کہ جب کھانا کھائے تو اس کے 3 حصے اس طرح کرے کہ ایک حصہ کھائے، ایک حصہ پانی کے لیے رکھے اور ایک حصہ سانس کی آمد و رفت کے لیے خالی چھوڑ دے۔ بسیار خوری، زیادہ کھانے سے بہت سے امراض پیدا ہوتے ہیں، مثلاً بدہضمی اور ہیضے وغیرہ کی شکایت ہو جاتی ہے۔ اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈکار سے سخت نفرت، فرماتے تھے اتنا زیادہ کیوں کھا جاتے ہو؟ بدن کی کمزوری، ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ بدن کی کمزوری دور کرنے کے لیے دودھ میں گوشت پکا کر کھایا کرو۔ نیز فرمایا گوشت تمام سالنوں کا سردار ہے۔ انجیر کے فوائد، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انجیر کھانے سے آدمی مرض قولن سے محفوظ رہتا ہے۔ انجیر کھایا کرو، انجیر بواسیر کے لیے مفید ہے، منہ کی بدبو جاتی رہتی ہے، سر کے بال دراز کرتی ہے، طبیعت میں نرمی پیدا کرتی ہے، لطیف اور زود ہضم۔ زیتون کے فوائد، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زیتون کھایا کرو، اس کے تیل کی مالش کیا کرو، اس لیے کہ جو شخص روغن زیتون کی مالش کرتا ہے اس کے پاس 40 روز تک شیطان نہیں آتا۔ کھجور کے فوائد، حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ کھجور کھایا کرو۔ کھجور میں سب سے بہتر برنی کھجور ہے کیونکہ یہ پیٹ سے بیماری کو نکالتی ہے اور کھجور میں کوئی بیماری نہیں ہے۔ کدو کے فوائد، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے لوگو کدو زیادہ کھایا کرو کیونکہ یہ دماغ کی قوت بڑھاتا ہے۔ سرید کے فوائد، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے زیادہ پسندیدہ اور مرغوب کھانا سرید تھا۔ شوربے میں روٹی بھگونے کو سرید کہا جاتا ہے۔ یہ کھانا قلب اور دماغ کو تقویت دیتا ہے اور زود ہضم ہوتا ہے۔ انار کے فوائد، ایک حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ ہر انار میں ایک قطرہ جنت کے پانی کا ضرور ہوتا ہے۔ انار خون صاف کرتا ہے، معدے کی اصلاح کرتا ہے، طبیعت نرم کرتا ہے، جگر میں قوت پیدا کرتا ہے، رنگ نکھارتا ہے، دماغ کی طرف بخارات کو چڑھنے سے روکتا ہے۔ انگور کے فوائد، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پھلوں میں انگور کو بہت پسند فرماتے تھے۔ حکمت یہ ہے کہ انگور خون صاف کرتا ہے، بدن کو فربا کرتا ہے، گردے پر چربی چڑھاتا ہے۔ ہاضمہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ میں پیٹ کے درد کی وجہ سے مسجد میں لیٹا ہوا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور پوچھا کیا تم بیمار ہو؟ میں نے کہا ہاں۔ فرمایا اٹھ کر کھڑے ہو اور نماز پڑھو کیونکہ نماز میں شفا ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے نماز سے کھانا ہضم کیا کرو اور کھانا کھاتے ہی سو نہ جایا کرو، اس سے تمہارے دل زنگ آلود ہو جائیں گے۔ ابو داؤد نے روایت کی ہے کہ ایک مرتبہ میں بیمار ہوا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم عیادت کے لیے تشریف لائے اور اپنا دست مبارک میرے سینے پر رکھا جس کی ٹھنڈک اور فرحت میں نے اپنے دل میں محسوس کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے دل میں درد ہے، تم کو چاہیے کہ حارث بن کلہ کے پاس جاؤ کیونکہ وہ لوگوں کا علاج کرتا ہے، اور حارث کو چاہیے کہ وہ مدینے کی 7 کھجوریں لے، ان کو گٹھلی سمیت کوٹ لے اور پھر تجھ کو کھلائے۔ علماء طب نے لکھا ہے کہ مدینہ شریف کی کھجوروں میں اللہ تعالیٰ نے یہ خاصیت رکھی ہے کہ وہ دل کے درد کے لیے مفید ہوتی ہیں، اور 7 کا وعدہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کی خاصیت کے بارے میں سوائے خدا کے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کوئی نہیں جانتا۔ اس مقام پر تمام حکماء عاجز ہیں کیونکہ اس کا تعلق وحی سے ہے۔
اور بعض احادیث میں ہے کہ جو شخص مدینے کے ساتھ کھجوریں نہار منہ کھایا کرے تو اس کو زہر اور جادو کبھی اثر نہیں کرے گا۔ پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کریں۔ انشاءاللہ ہم ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔